السلام علیکم سامعین، ہماری خبر کا عنوان ہے محمد سفیان نے پہلی پوزیشن حاصل کی، 50,000 روپے کا نقد انعام حاصل کیا۔ ہم اس میں وہ سوالات بھی آپ کے سامنے پیش کریں گے جو محمد سفیان سے کیے گئے ہیں اور جو جوابات محمد سفیان نے مسابقے میں دی ہیں۔ پہلے بتلا دیں، یہ مسابقہ ممبئی میں ہوا ہے، ادارہ دعوت سننا الخیریہ کے زیر اہتمام ہوا ہے، جہاں محمد سفیان نے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ محمد سفیان مدرسہ اسلامیہ اشرف العلوم دھوج میں زیر تعلیم ہے، اور ماشاءاللہ ایک ممبئی میں ایک دوسرے مسابقے میں بھی محمد سفیان تیسری پوزیشن لا چکے ہیں۔ اسی ادارہ کا ایک طالب علم محمد عمار تاولی مظفر نگر میں پوزیشن لا چکا ہے۔ بہرحال میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مدرسہ اسلامیہ اشرف العلوم دھوج میں جو محنت ہو رہی ہے کلام پاک پر، وہ قابل قدر ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ مسابقے میں جب کوئی طالب علم پہلی، دوسری، تیسری پوزیشن لاتا ہے تو اس میں کئی چیزیں دیکھی جاتی ہیں۔ اس میں دیکھا جاتا ہے یہ بچہ کلام پاک کے حروف کو کس طرح ادا کر رہا ہے، اس کی یادداشت کیسی ہے، پڑھ کیسا رہا ہے، لہجہ کیسا ہے، جو سوالات ہم کر رہے ہیں ان کے جوابات کیسے دے رہا ہے۔ اس طرح بہت ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں، اس کے بعد طالب علم کو پوزیشن سے نوازا جاتا ہے۔ ہم محمد سفیان سے جو وہاں سوالات کیے گئے ہیں اور اس طالب علم نے جو جوابات دیے ہیں وہ ویڈیو پیش کر رہے ہیں، اور خبر کے درمیان موقع کی چند تصاویر بھی پیش کر رہے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. يسوع نزل نمبر دو پارا نمبر نو سورة الأعراف میں سے کیا گیا ہے، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا، سأريكم دار الفاسقين. دوسرا سؤال، بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة. يسوع منزل نمبر 4 بارا نمبر 16 سورة مريم میں سے کیا گیا ہے، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
تیسرا سوال بسم اللہ الرحمن الرحیم ذق انک انت العزیز الکریم یہ سوال منزل نمبر 6 پارا نمبر 25 سورۃ الدخان میں سے کیا گیا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ذق انك انت العزيز الكريم ان هذا ما كنتم به تمترون ان المتقين في مقام امين في جنات يلبسون من سندس واستبرق متقابلين